ان کی والدہ کا نام ام البنین تھا۔ عباسی خلیفہ مامون الرشید کے حکم پر جب امام علی رضا کے مشرقی زہر دے کر قتل کیا گیا تو ان کے چھوٹے بھائی سے حمزہ اور شامیر نے اصفہان کی طرف حضرت کی، اور دوسرے بھائی سید احمد عرف شاہ چراغ نے شیراز کی طرف حضرت کی اور وہیں مدفون ہوا۔ سید حمزہ کو عباسیوں نے 35 سال کی عمر میں 17 ستمبر 820 عیسوی کا مطابق 5 ربیع الثانی 205 ہجری کو شہید کیا، اور وہ اصفہان میں داخل ہوا جہاں ان کا مزار مبارک مرجائے خلائی ہے۔